اگر کوئی شخص ہم میں سے مسلمان چاہتا ہے اسے عالمی قبولیت مل جائے تو عالمی قبولیت کے کچھ رازوں میں سے ایک راز یہ ہے کہ والدین کی دعائیں دیں۔ جس شخص کو والدین کی دعائیں ملیں گی اللہ اس کو عالمی قبولیت عطا فرمائیں گے۔ آپ اس وقت دیکھیں دنیا میں چند ہستیاں ہیں، بادشاہ یا صدر وزیر اعظم کے علاوہ کوئی عہدہ نہیں، صدر نہیں، وزیر اعظم نہیں، گورنر نہیں، لیکن عالمی طور پر پسندیدہ شخصیات، مقبول ہستیاں اور ٹاپ کے مشہور، جن کے لیے عزت کے اللہ نے دروازے کھول دیے، راحت چین سکون کے دروازے کھول دیے، محبتوں کے دروازے کھول دیے، دنیا میں ہر شخص ان کو چاہتا ہے، دیدار کرنا چاہتا ہے، ہاتھ ملانا چاہتا ہے، دعائیں دیتا ہے۔ ان میں سے بیت اللہ کے امام شیخ عبد الرحمن سدیس حافظہ اللہ تعالیٰ، آخر کیا ہے ان کو عالمی قبولیت کیوں ملی؟ بڑے بڑے آئے بیت اللہ کے علماء کرام میں سے، بہت سارے آج بھی موجود ہیں، تقریباً کوئی درجن سے کم ہیں، اچھی خاصی تعداد ہے بیت اللہ کے علماء کی، اور اس سے پہلے بھی تاریخ میں ان کو زیادہ قبولیت ملی۔ انہوں نے خود ارشاد فرمایا کہ ایک دفعہ میں ماں بچپن میں ماں کو تنگ کر رہا تھا، تو میری ماں کی عادت تھی وہ تنگی میں بھی دعائیں دیتی تھی، تو میں تنگ کرتے ہوئے، شرارتیں بچہ کرتے ہیں چھوٹی عمر میں، دو سال میں، ڈیڑھ سال میں، تین سال میں، تو ماں نے کہا جا اللہ تجھے خانہ کعبہ کا امام بنا دے۔ تو شیخ عبد الرحمن سدیس حفظہ اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے جو بیت اللہ کی امامت ملی ہے میری ماں کی دعا کی برکت سے، وہ دعا کی بدولت ملی ہے۔ تو آئیے میرے عزیزو، اگر آپ کو عالمی شہرت، عالمی قبولیت اور عالمی کردار ادا کرنے کی آپ کے ارادے ہیں اور چاہتے ہیں امت کے لیے کردار ادا کر کے مریں، امت کے لیے سہولت کار بنیں، امت کے لیے آسانیاں کرنے والے بنیں، امت کے لیے روشنی کا ذریعہ بنیں، امت کے لیے بھلائی اچھائی کا ذریعہ بن جائیں، تو آئیے والدین کی دعائیں لیں۔ جو رب شیخ عبد الرحمن سدیس کو عالمی قبولیت دے سکتے ہیں وہ رب، وہی رب ہے، وہی غیرت مند ہے، اسی طاقت و ہمت کے ساتھ، قوت کے ساتھ اور اسی قدرت کاملہ کے ساتھ آج بھی موجود ہے، اور اب آپ کو بھی قبولیت دے سکتا ہے اور اپنے مقام میں، اپنے مقربین میں شامل کر سکتا ہے، لیکن اس کے پیچھے شرط ہے کہ والدین کی دعائیں ہوں۔ آئیے آج ہم میں سے ہر شخص والدین کی دعائیں لینے کی کوشش کرے، ان کو خدمت کرے، ان کو راضی کرے، ان کی اطاعت فرما برداری کرے، جو دل سے دعا نکلے ان کی دل سے دعا نکلی ہوئی آپ کو عرش سے، فرش سے عرش تک پہنچا دے گی۔ اللہ میرے سارے مسلمان نوجوانوں کو، بچوں کو، بڑوں کو والدین کی دعائیں لینے والا بنائے۔